बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज़ियात शामिल करते हैं। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी धमकियों और अमरीकी इल्ज़ामात के पस मंज़र में उसके बाद हुकूमत की जानिब से बुलाई गई कुल जमाती जो कॉन्फ्रेंस थी उसका इनेकाद किया गया और हमने देखा कि पाकिस्तान की अक्सरियत जो सियासी जमातें हैं उसके कायदीन या फिर उनके नुमाइंदों ने इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। मुश्तरका एलामिया जारी किया गया जिसमें पाकिस्तान के वजूद, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के हवाले से भी अहम बातें सामने आई और इसके साथ ये भी तय किया गया कि पाकिस्तान खित्ते के तमाम ममालिक के साथ पुरअमन और बाहमी ताउन की बुनियाद पर ताल्लुकात चाहता है, बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात चाहता है। लेकिन इसके साथ साथ मुश्तरका एलामिया जारी तो किया गया, लेकिन बहुत से नाक़िदीन ये भी कहते हैं कि मुश्तरका एलामिये की जो ताकत थी वो नहीं थी जो कि होनी चाहिए थी या जो कि जिसकी तवक्को की जा रही थी। यानी ये जो मुश्तरका एलामिया था ये एक कमज़ोर मुश्तरका एलामिया था और इसमें एक बार भी खुलकर अमरीका का नाम नहीं लिया गया। पाकिस्तान की सख्त गिर मौक़िफ़ रखने वाली मजहबी और दाएं बाजू की जमातों की मौजूदगी के बावजूद ऐसा क्यों हुआ कि सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ ही की जानिब से एक सख्त मौक़िफ़ सामने आया? ये भी है एक अहम तरीन सवाल। इसके साथ साथ इसमें कहा गया कि इस कॉन्फ्रेंस का जो एलामिया था इसमें कहा गया कि पाकिस्तानी सालमियत और खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद जो अहम सवालात उठते हैं वो ये हैं कि क्या वाकई पाकिस्तानी सालमियत और खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाएगा? पाकिस्तान की कुर्बानियों को मद्देनजर रखते हुए धमकी आमेज रवैया खत्म कर दिया जाएगा और किस हद तक इस एलामिये पर अमल होगा? ये हैं वो अहम तरीन सवालात जो अब पैदा हो रहे हैं एक ऐसे वक्त में कि जब ये कुल जमाती कॉन्फ्रेंस हो रही थी, पाकिस्तानी क़ियादत और पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के कायदीन इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। तो इस दौरान अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा हिलरी क्लिंटन का बयान सामने आता है जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी के ठिकाने खत्म करने होंगे। इस दौरान आज हम देखते हैं कि नेटो के सेक्रेटरी जनरल फॉग रासमुसन भी ये कहते हैं कि पाकिस्तान सरहदी इलाकों में शिद्दत पसंदों के खिलाफ कार्रवाई करे। एक अहम तरीन नुक्ता कि जब यह कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो उसके अगले ही दिन आज यानी कि जनूबी वजीरिस्तान में भी ड्रोन हमला कर दिया जाता है। यह है अहम तरीन वो सवालात जिस पर हम बात करेंगे कि आगे चल के हो क्या सकता है और किस हद तक इस पर अमल दरामद हो सकता है। लेकिन इसमें एक दिलचस्प अमर हम आपको बताएं, एक दिलचस्प क्लिप हम आपको दिखा रहे हैं। गुज़िश्ता रोज जब कुल जमाती कॉन्फ्रेंस शुरू हुआ चाहती थी और स्टेट सेक्रेटरी जहांगीर बदर ने वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रजा गिलानी से इजाज़त तलब की तो जवाब में वज़ीर आज़म साहब क्या कर रहे थे, ज़रा आप ये देखिए। प्राइम मिनिस्टर साहब से इजाज़त चाहता हूं कि कार्रवाई की शुरू करने की इजाज़त दी जाए। शुक्रिया। मैं दरख्वास्त करता हूं जनाब मौलाना तैयब साहब से कि वो तिलावत कलाम पाक के लिए तशरीफ लाए। प्राइम मिनिस्टर साहब से इजाज़त चाहता हूं कि कार्रवाई की शुरू करने की इजाज़त दी जाए। शुक्रिया। मैं दरख्वास्त करता हूं जनाब मौलाना तैयब साहब से कि वो तिलावत कलाम पाक के लिए तशरीफ लाए। ये क्लिप हम आपको दोबारा भी दिखा रहे हैं और अब इसकी वजाहत हम इस तरह से करते हैं कि जब स्टेट सेक्रेटरी ने वज़ीर आज़म से ये पूछा कि अगर उनकी इजाज़त हो तो वो दोबारा से ये इस तकरीब का आगाज़ करते हैं, इस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ करते हैं। न जाने वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी साहब इस अहम तरीन कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में कहाँ थे, वो जहनी तौर पर मौजूद थे या नहीं थे। वो फ़ौरन उठ खड़े हुए और वो स्टेज की जानिब जाने लगे तो यकदम एडीसी ने उनको बताया कि नहीं, उन्होंने सिर्फ इजाज़त तलब की है, आप गालिबन सर के इशारे से जहांगीर बदर साहब को इजाज़त दे सकते हैं क्योंकि अभी तिलावत होनी है और उसके बाद कहीं जाके आपने तकरीब से खिताब करना है। न जाने इस अहम तरीन कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी साहब क्या सोच रहे थे, देख रहे हैं आप, एडीसी ने उनको बताया। अब ये जो मुश्तरका एलामिया जारी हुआ है इस पर किस हद तक अमल दरामद हो सकता है और मुख्तलिफ सियासी जमातें इस हवाले से क्या कहती हैं, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाते हैं।
प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और प्रोग्राम में अब हम सबसे पहले मेहमानों का तारुफ करवाएंगे और उसके बाद गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है जनाब सिद्दीकुल फारूक साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। दिफाई तज्जियाकार जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड मसूद अख्तर खान साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा फवाद चौधरी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और पेशावर से हमें ज्वाइन करेंगे आज़ाद रुकन कौमी असम्बली जनाब जफर बेग बिठनी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज करते हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, ये जो हम पैगाम देना चाहते थे इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के जरिए से, क्या आप समझते हैं कि वो पैगाम देने में हम कामयाब हो गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद इकबाल साहब, मैं ये समझता हूँ कि जब सारी क़यादत वहाँ मौजूद थी तो पहली बात तो यही थी कि अमेरिका को ये बताया जाए कि वो जो धमकियाँ दे रहा है उसके मुकाबले में कौम पूरी तरह से मुत्तफ़िक़ है और मुत्तहिद है, और दोस्त भी उस वक्त ही मुफीद हो सकते हैं जब आप ख़ुद अपने अंदर एक इत्तेहाद पैदा करें। यानी ये नहीं हो सकता कि मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त, तो मुद्दई को भी बताना है कि मैं बिल्कुल चुस्त हूँ, फिर आपके दोस्त जो हैं वो आपके साथ। तो ओवरऑल जब ये सारे लोग बैठे, मुतफर्रिक ख़यालात, मुतफर्रिक प्रोग्राम रखने वाले, और वो जो भी बातें उन्होंने की कर दी, लेकिन जब 13 निकात का एक जो मुश्तरका लाहा अमल है उस पर उन्होंने इत्तेफाक राय कर लिया और उस पर उन्होंने तमाम इल्ज़ामात को रिजेक्ट कर दिया, तो गोया कौम की एक मुत्तहिदा आवाज़ जो है, मुत्तफ़िक़ा आवाज़, एक पैगाम गया है। और मैं महसूस करता हूँ कि उसका असर हुआ और होगा भी, लेकिन सही असर तो उस वक्त होगा कि ये हुकूमत जो मरकज़ में है और 3 सूबों में भी है और जिसकी क्रेडिबिलिटी बहुत ही कमज़ोर है, ये हुकूमत अब मैं समझता हूँ आखिरी मौका है कि बाकी करारदादों को साथ मिला के ये जो इस वक्त एक एलामिया है इस पर संजीदगी से अमल दरामद करें। जहाँ मुज़ाकरात करने हैं वहाँ मुज़ाकरात करें, जो चीज़ें खराबियां हैं उन्हें दूर करने के लिए अमली इक़दामात करे, तब जाकर इस एलामिये का जो है वो नतीजा ठोस बुनियादों पर निकलेगा। ठीक है, मैं चलता हूं फवाद चौधरी साहब की जानिब। फवाद चौधरी साहब, आपकी जमात को दावत नहीं दी गई थी इस कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में, आपको क्या लगता है कि इसकी वजह क्या है? और ये भी बताइएगा कि इसका कोई नतीजा निकला, और अहम बात जो है वो अमल दरामद का है, आपको लगता है कि अमल दरामद हो पाएगा? जो आपका पहला सवाल है उसका जो जवाब है वो तो ज़ाहिर है मैं नहीं दे सकता। ज़ाहिर है हमें दावतनामा नहीं दिया गया, और क्यों नहीं दिया गया वो वज़ीर-ए-आज़म साहब बेहतर समझते हैं। शायद कुछ उनको प्रेशर था जो बकौल कुछ टेलीविज़न चैनल्स के नवाज शरीफ साहब की तरफ से और या कुछ और क्वार्टर्स की तरफ से कि APML को ना बुलाया जाए, लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ उनकी डिस्क्रेशन थी और वो अपनी पसंदीदा जमातों को ज़ाहिर है उन्होंने प्लीज़ भी करना था। दूसरी बात यह है कि जो आपने दूसरा, जैसे सिद्दीकुल फारूक साहब ने कह रहे हैं, मेरे ख्याल में देखिए सिंबॉलिक अहमियत तो इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस की है कि आप सारे कायदीन बैठे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि हम तो इसलिए भी वेलकम करेंगे कि जो ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई है इसने जो परवेज़ मुशर्रफ की पॉलिसी थी टेररिज्म के ऊपर उसको इंडोर्स किया है, और तकरीबन जो तमाम पॉइंट्स इस एजेंडे में डिस्कस हुए हैं ये वही पॉइंट्स हैं जो पाकिस्तान कंटिन्यू कर रहा है जिस पॉलिसी के तहत। ये तमाम वही बातें हैं जो अब तक इंडोर्स की गई हैं। इसकी जहां तक अमल दरामद के हिस्से का ताल्लुक है, देखें इस तरह के जो इजलास है या पार्लियामेंट के सेशन जो है वो डिस्कशंस के लिए तो अच्छे होते हैं, लेकिन फैसले का जो फोरम था वो जैसे नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बनाई गई थी, आपको याद होगा परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में, जिसमें प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, चारों अफवाज के सरबराहान, लीडर ऑफ अपोजिशन, वो एक इदारा था जो फैसले ले सकता था पॉलिसी के ऊपर। बदकिस्मती से इस हुकूमत ने आकर के जिस तरह सारे रिफॉर्म जो थे उनको बैक पीछे किया, इसी तरह नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को भी खत्म कर दिया। तो आज हमारे पास कोई ऐसा इदारा नहीं जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी वजह कर सके। सिंबॉलिक एतबार से ये जो बातें हुई हैं ना को पहली बार हुई हैं। मुज़ाकरात अगर आपने करने हैं तो आपको याद है सवात में भी मुज़ाकरात हुए, इससे पहले आपको याद है औरकज़ई साहब के दौर में जिरगे हुए जिनके ऊपर क्रिटिसिज्म भी हुआ, बहुत दफ़ा मुज़ाकरात भी हो चुके हैं, बहुत जगह बात। ये मामला तो ये है ना कि पाकिस्तान के जैसे अगर सब्सटेंटिव इशूज़ के ऊपर आएंगे तो आप देखेंगे कि
پاکستان کے اندر جو ریڈیکلائزیشن ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہم کیا اقدامات کرنے کو تیار ہیں. پاکستان جیسے آج پرویز مشرف صاحب نے بھی, اور ٹو بی فیئر ٹو نواز شریف صاحب جو انہوں نے بھی کل بات کی کہ ہماری پالیسی کیا ہے جلال الدین حقانی کی طرف, کیا ہمارے ان کے انٹرسٹ گروپ ہیں, ہم انہیں رکھنا چاہتے ہیں یا نہیں رکھنا چاہتے, نہیں رکھنا چاہتے, اس کے اوپر کیا یہ اس طرح کے فورمز میں بات ہو ہی نہیں سکتی تھی. اس کے لیے نیشنل سیکیورٹی کونسل چاہیے تھی. ٹھیک ہے ظفر بیگ صاحب, اس میں جو مشترکہ اعلامیہ ہے اس میں ایک اہم بات یہ ہوئی ہے کہ جو قبائلی عوام ہیں ان کے ساتھ اب مذاکرات یعنی امن کے لیے مذاکرات ہوں گے, یعنی مذاکرات کی بات کی گئی ہے. یہ آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ کتنی اہم بات ہے؟ جاوید صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جب ایبٹ آباد پہ حملہ ہوا تو پاکستان کی ساورینٹی پہ حملہ تصور کیا گیا, پارلیمنٹ کی ان کیمرہ سیشن بھی بلایا گیا اور اس پہ کمیشن بھی بن گیا. بالکل. لیکن فاٹا میں روزانہ بمبارڈمنٹ ہوتی ہے, ڈرون اٹیکس ہوتے ہیں, کیا پاکستان کا وہ حصہ نہیں ہے؟ فاٹا پہ اٹیک جب ہوتا ہے تو یہ پاکستان کی ساورینٹی پہ کوئی اٹیک نہیں ہے. دراصل بات یہ ہے کہ ہماری حکومت چاہے وہ عسکری قیادت ہو چاہے وہ سیاسی قیادت ہو, ایک پسی ہوئی قیادت ہے. نہ امریکہ سے ہماری دوستی ہو سکتی ہے, بھکاری میں اور لینے والے اور دینے والے میں کبھی دوستی نہیں ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جنگ ہماری ہے نہیں, ہم امریکہ کی جنگ لڑ رہے ہیں جس کے لیے امریکہ ہمیں پیسے دے رہا ہے. اگر یہ ہماری جنگ ہوتی تو امریکہ سے پیسے ہم کیوں لیتے؟ 65 کی جنگ ہماری تھی, 71 کی جنگ ہماری تھی, دونوں میں سے امریکہ نے تو ہمیں ایک ٹکا بھی نہیں دیا. اب امریکہ اتنا سخی ہو گیا ہے, اتنا داتا بن گیا ہے کہ وہ ہمیں جنگ بھی ہماری ہے, پیسہ بھی امریکہ دے رہا ہے. تو سب سے پہلے تو ہم قوم کو اس بات پہ بلف کر رہے ہیں, اس کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ یہ ہماری جنگ ہے. یہ ہماری جنگ نہیں ہے. دوسری بات میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو آل پارٹیز کانفرنس بلائی گئی ہے, کس بات پہ بلائی گئی ہے؟ بلائی اس بات پہ گئی ہے کہ مائک ملن نے دھمکی دی تھی. اب اس دھمکی کے جواب میں ہم نے ایک آل پارٹیز کانفرنس بلائی ہے یکجہتی دکھانے کے لیے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کا باقاعدہ امریکہ کا نام لے کے کہتے کہ بھئی آپ مہربانی کر کے ہولڈ یور ہارسز, بس دیٹس انف از انف, جتنا ہوا اتنا ہوا. بڑا بیگ صاحب آپ نے اہم نقطہ اٹھایا ہے, آپ نے یہ ہم نے اپنے پروگرام کے شروع میں بھی یہ کہا تھا. میں آتا ہوں آپ کی طرف, دوبارہ آتا ہوں. مسعود اختر صاحب, یہ بڑا اہم نقطہ تھا, ہم نے پروگرام کے شروع میں بھی اٹھایا تھا کہ کھل کر امریکہ کا نام اس قرارداد میں شامل نہیں ہے, اور باوجود اس کے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, ہلری کلنٹن کا بیان آ جاتا ہے, راسمسن کا بیان آ جاتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ جو بھی کرتے جائیں, ہم تو وہی کریں گے جو ہم کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ. میرے خیال میں تینوں مبصرین نے جو چیز کہی ہے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا, لیکن اس قرارداد کا, یا جیسے بٹانی صاحب کہہ رہے ہیں, امریکہ کا نام نہیں لیا. اور کیوں نہیں لیا؟ اور دیکھیے اس میں ڈرون اٹیکس کا ذکر نہیں, جو کہ بڑا ڈیوائسو ایک سبجیکٹ ہے, تقسیم کرنے والا سبجیکٹ ہے. اور وجوہات کیا ہیں کہ یہ قرارداد چنداں اثر انداز نہیں ہوگی حالات کے اوپر کہ ہر کوئی کہتا ہے کہ قوم متحد ہو جائے. ہم فوجی مبصرین بھی, سیاسی بھی, سارے یہی کہتے ہیں, مگر کوئی نہیں بتاتا کہ 3-4 سٹیپس کیا لیں گے جس سے قوم متحد ہو جائے گی. نمبر 2, کیا اس قوم کو اکٹھا کرنا خالی ایمرجنسیز میں ہوتا ہے یا امن میں بھی کرنا پڑتا ہے, جو کہ کرنا چاہیے. نمبر 3, کوئی بھی پالیسی بنتی ہے, ہم لوگ ہر جگہ پڑھاتے ہیں, سیکھتے ہیں, سیاستدان بھی سیکھتے ہیں, ہم فوجی بھی سیکھتے ہیں کہ وہ پالیسی بننی چاہیے قومی مفادات کو پروموٹ کرنے کے لیے. مگر اس سے پہلے میرے ساتھ صدیق الفاروق صاحب ہیں, فواد چودھری صاحب ہیں. اب جنرل مشرف, جنہوں نے بہت ساری چیزیں, کچھ چیزیں اچھی کی, کچھ نہیں کی, انہوں نے بھی قومی مفادات کی 1 2 3 4 5 تعریف نہیں کی, اہم ترین قومی مفادات کی. تو ایسی پالیسی کون سی ہوگی؟ اور عوام متحد ہوتے ہیں اگر قومی مفادات اگر لکھ کے بتائے جائیں, ان کو ڈیبیٹ ہوں, اور اس کے بعد قوم اکٹھی ہو, اس کے اوپر کہ آبجیکٹیوز بڑے کلیئر ہونے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جنگ کے بھی سیاسی اہداف اور فوجی اہداف بڑے کلیئر ہونے چاہیے. تو جو بٹانی صاحب نے کہا, واقعی یہ جنگ ہماری نہیں تھی 2002 سے پہلے, لیکن 2002 میں جب ہم فوج لے گئے وہاں پہ, تو پھر یہ شاید جنگ ہماری ہو گئی ہے. کیونکہ آج اگر ہم جنگ بند بھی کر دیتے ہیں, جو کہ اس میں کہا گیا ہے کہ جی ڈائیلاگ, تو جن لوگوں کے لوگ بہت سارے مارے گئے ہیں, ادھر بھی لوگ مارے گئے ہیں, ٹیررزم ہو رہا ہے,
طالبان جو ہیں سینٹرل پنجاب کے وہ فوج کو بھی مارنا چاہتے ہیں, ریاست پہ بھی حملہ کرنا چاہتے ہیں, تو ایسے تو کام نہیں ہوگا. اور قوم اگر متحد کرنی ہے, دیکھیے جنرل پرویز مشرف کے 6-7 نکات میں سے پہلا نقطہ تھا کہ ہم ربط اور ہم آہنگی کو بڑھائیں گے ملک کی, اور انہوں نے کہا کہ جی میں تو اس میں ناکام ہو گیا. اور اس ناکامی کی صورت میں قوم منقسم رہے گی, اور اگر تقسیم رہے گی تو کوئی پالیسی کام نہیں کرے گی, اور یہ پالیسی بھی شاید اس حد تک نہ کام کرے جو کہ چاہا گیا ہے. ٹھیک ہے. صدیق الفاروق صاحب, وہ فواد چودھری صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ آل پاکستان مسلم لیگ کو دعوت نہیں دی گئی. اب وہ دیکھیں نا, اب الیکشن کمیشن نے تو ان کو بھی, وہ تو ایک رجسٹرڈ جماعت ہے, وہ شاید کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی وجہ سے نہیں دی گئی. میں اس بات کی تردید کروں گا, ہمیں کیا ضرورت ہے, کیوں ہم کہیں کہ ان کو نہ بلایا جائے جبکہ وہ رجسٹرڈ پارٹی ہے. یہ وزیر اعظم صاحب کی اور ان کی اپنی ثوابدید ہے. میں یہ عرض کروں گا, 1-2 باتیں سامنے آئی ہیں. جی جی. اٹارنی صاحب نے, بیگ صاحب, مسعود بیگ صاحب نے, انہوں نے اچھی بات کی ہے کہ ہم امریکہ سے ہم نے جو ہے پیسے, یا امریکہ اپنی جنگ لڑنے کے ہم پیسے دے رہا ہے. میں کہوں گا کیوں نہ بیلنس شیٹ بنا لیں. $70 ارب کا ہمیں نقصان ہو چکا ہے. بے شک. $12 ارب دیے ہیں امریکہ نے. 35,000 جانیں سیاستدانوں سمیت, لیفٹیننٹ جنرل سمیت, بچوں سمیت, بوڑھوں سمیت, پولیس والوں سمیت ہم نے قربان کر دی ہیں. اب اگر صرف پیسوں کی بیلنس شیٹ بنائیں تو 70 بلین میں سے 12 بلین نکال لیں تو لاس کتنا ہے, 58 بلین کا پاکستان کو. بالکل. اصل بات یہ ہے کہ یہاں فوجی آمروں کے دور میں بھی اور اس حکومت کے دور میں بھی, جو فوجی آمروں کے بعد اگرچہ منتخب حکومت, اور میں اسے ورسٹ ڈیموکریسی کہتا ہوں, اس دور میں بھی ذاتی مفاد کو قومی مفاد پر ترجیح دی گئی ہے. اور اس وقت تک ہماری پالیسیاں درست نہیں ہو سکتی, اس وقت تک ہم ٹھیک کام نہیں کر سکتے جب تک ہماری لیڈرشپ میں سے کچھ لوگوں کی, یا جو حکمران ہے یا کوئی جنرل ہے, اس کی دم امریکہ یا کسی غیر ملکی کے پاؤں تلے نہیں آتی. بس یہ بڑا اہم نقطہ ہے. بریک کا وقت ہو گیا ہے, بریک کا وقت ہو گیا, اس پہ ہم بات کرتے ہیں, لیکن ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور پروگرام میں گفتگو ہو رہی ہے کہ جو مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا ہے اس پر عمل درآمد کس حد تک ممکن ہے, اور جو پچھلی بعض پارلیمانی قراردادوں کا حال ہوا, کہیں اس اے پی سی کا بھی وہ حال تو نہیں ہو جائے گا. گفتگو میں ہمیں جوائن کیا ہے متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما جناب رضا ہارون نے. رضا ہارون صاحب, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اہم سوال یہ ہے کہ عمل درآمد کیسے ہو پائے گا, اور کیا ہم نے اپنی ترجیحات کا تعین کر لیا اس مشترکہ اعلامیہ میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں؟ وعلیکم السلام, بہت بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. میں نے تو کل رات کو بھی یہ 13 کے 13 پوائنٹس پڑھے تھے. ان 13 پوائنٹ سے عمل درآمد ہونا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ ان 13 کو دیکھیں تو زیادہ تر اصولی باتیں ہیں, زیادہ تر ایسی باتیں ہیں کہ جیسے نیگوسیشن ڈائلاگ ہونا چاہیے تو ہونا چاہیے. اس میں کوئی اسٹریٹجک معاملات کے حوالے سے کوئی گفتگو نہیں ہے, اور اسٹریٹجک اسٹیپس جو ہوتے ہیں پوائنٹ 1, پوائنٹ 2, پھر پلان اے, پلان بی, میں نہیں سمجھتا کہ نہ تو وہ فورم تھا کہ اس طرح کے معاملات وہاں پر ڈسکس ہوتے, اور اس سارے ایکسرسائز کا میں سمجھتا ہوں کہ مقصد یہی تھا کہ ایک میسج دینا کہ سارے قومی رہنما, مذہبی جماعتیں, یہ تمام کے تمام ایسے وقت میں جب ملکی سالمیت کو چیلنج کیا جا رہا ہے, جب انٹیگریٹی کو چیلنج کیا جا رہا ہے, تو تمام جماعتیں حکومت پاکستان اور افواج پاکستان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہیں. تو یونٹی کا میسج تو یقیناً کل گیا ہے, لیکن اسٹریٹجکلی ان 13 پوائنٹس میں مجھے کوئی ایسا لگتا نہیں کہ اس پہ کوئی ہم ڈسکشن کریں کہ اس کا عمل درآمد کس پہ ہوگا اور کس پہ نہیں ہو سکے گا. ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرنی چاہیے, اور پیس شوڈ بی دا پرائرٹی, فورس اٹ شوڈ بی دا پرائرٹی. ہاں, ایک بات اس کے اندر یقیناً ایسی ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں توجہ طلب ہے, کہ ہمارے اندرونی معاملات, انٹرنل ہمارے ایشوز جو ہیں, پیورلی ہمارے ایشوز ہیں جو کہ ہمیں افیکٹ کرتے ہیں, ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں ہیں, ہماری سرحدوں کے اندر رونما ہو رہے ہیں, ان تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ڈیل کرنا نیگوسیشن کے ذریعے ہو, وہ پیسفل ہو, تو بہت مناسب ہے. ورنہ ادروائز بھی ہمیں اب اس جانب نگاہ ڈالنی ہوگی. ہم اگر اپنے ملک کے چاروں حصوں کو دیکھیں تو جس طریقے سے ہم یا تو کسی صوبے میں کسی قدرتی آفت کا شکار ہیں, کہیں یہ ہمارے پنجاب کے بھائیوں کے ساتھ یہ جو مصیبت ہے ڈینگی کی, یہ اس میں بیچارے پریشان ہیں. صوبہ خیبر پختونخوا کی حالت آپ دیکھیے, وہاں جو معاملات ہیں, اور بلوچستان آپ سب جانتے ہیں.
تو ہمیں انٹرنلی جو ہے وہ اسٹرانگ ہونا ہوگا, تبھی ہم کوئی ایکسٹرنل میسج دے سکتے ہیں. جو باہر سے بیٹھ کر ہمارا گھر دیکھ رہا ہوگا کھڑکی کے ذریعے, اس کو تو یہ نظر آ رہا ہوگا کہ یہ بہت ڈسٹرب لوگ ہیں, یہ بہت بکھرے ہوئے لوگ ہیں, ان کے ملٹیپل ایشوز ہیں, ملٹیپل پرابلمس ہیں انٹرنل. ان کو اس لیے کمزور سمجھتے ہوئے ہم جو چاہیں وہ کہہ دیں. تو جب تک ہم انٹرنلی, میں سمجھتا ہوں, اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کریں گے, اسٹرانگ نہیں ہوں گے اکانومکلی, ہمیں ابھی 300 بلین روپے کا کیا کہتے ہیں اس کو, جو سرکولر ڈیٹ, اگر وہ ہمارے سر پہ نہیں کھڑا ہوگا, اگر ہم 2 مہینے پیٹرول کے بغیر زندہ رہ کے دکھا سکتے ہیں امداد کے بغیر, دین اونلی وی ول بی ایبل ٹو فارمولیٹ, جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی بنائی جائے. تو ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت آج اس بات کی ضرور ہے ان قومی رہنماؤں کا. میں اس کو بڑا ایک اچھا جیسچر بھی کہوں گا, اس کا اچھا ایک ڈیمونسٹریشن بھی کہوں گا جو ہم نے کیا ہے, کہ سب کے یکجا ہونے سے کم از کم ٹھیک ہے جو قومی اتحاد کا میسج گیا ہے, دیٹس ریئلی ویری میننگ. ٹھیک ہے, وہ میننگ فل ہے. فواد چودھری صاحب, اکنامیکلی بھی اپنے آپ کو ہمیں کھڑا کرنا ہوگا. اس وقت جو معاشی صورتحال ہے وہ بھی بڑی اس وقت جو ہے نا وہ تشویشناک صورتحال ہے. کیسے کھڑا کریں گے ہم اپنے آپ کو؟ بالکل جاوید, ابھی میں یہ دیکھ رہا تھا کہ آپ کے تینوں جو مہمان ہیں, اسپیشلی بیٹنی صاحب نے جو بات کی کہ بھئی ہماری جنگ نہیں ہے. بھائی بات یہ ہے کہ امریکہ کو آپ گولی ماریں. امریکہ نے جو بھی پالیسی بنانی ہے وہ انہوں نے اپنے مفاد پہ بنانی ہے. آپ اپنا مفاد دیکھیں. آپ دیکھیں جاوید کہ کیا میرا اور آپ کا مفاد یہ ہے کہ ہم سارے لوگ بیٹھے ہیں, ہمیں کافر قرار دے دیا جائے کہ ہم شیو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ہمارا مفاد یہ ہے کہ پاکستان کو ایک ایسی طالبانائزڈ ریاست ہو جہاں پہ عورتیں جو ہیں وہ گاڑیاں چلا رہی ہیں اور ان کے اوپر تیزاب پھینک دیے جائے؟ کیا ہم ایک ایسی ریاست چاہتے ہیں جہاں عورتوں کے اسکول جلا دیے جائیں؟ حقیقت یہ ہے ہم ایسی ریاست نہیں چاہتے. ہم ایسی ریاست بھی نہیں چاہتے کہ جہاں پر ایسے لوگ ہمارے علاقوں میں آ کے بیٹھ جائیں جو دوسرے علاقوں میں جا کر کے کاروائیاں کریں اور پھر پاکستان آ جائیں. ہمارے 35,000 لوگ ایسی ریاست بھی نہیں چاہتے جہاں پہ آپ کی حکومت کے وقتوں میں ڈرون حملے شروع ہوئے اور ابھی تک سوورن ملک کے خلاف ڈرون حملے ہو رہے ہیں. ایسی ریاست بھی تو نہیں چاہیے. 35,000 لوگ ہمارے شہید ہو گئے ہیں یہاں پر. ہم نے افغانستان کے اوپر حملہ نہیں کیا. آپ کو جن کو شوق ہے لڑنے کا وہ بارڈر کراس کر کے افغانستان میں جا کے لڑ لینا. یہاں پہ جو ڈرون حملہ ہوتا ہے دونوں حالات ہیں, ایک تو امریکہ غلط کر رہا ہے ڈرون حملے مار کے, لیکن یہاں پر جو لوگ مر رہے ہیں ڈرون حملوں میں وہ بھی کس کی اجازت سے پاکستان کی سوورینٹی کو وائلیٹ کر رہے ہیں, وہ بھی پہلو آپ اگنور نہ کریں. ایبٹ آباد میں جا کے غلط ہے امریکہ کا آنا, لیکن اسامہ بن لادن کا وہاں سے برآمد ہونا بھی اتنا ہی بڑا کہ پوری دنیا کا سب سے بڑا ٹیررسٹ ایبٹ آباد میں جا کے بیٹھا ہوا ہے. یہ ہم ایک ملک جو ہے اس طرح دنیا میں نہیں چل سکتا. آپ کو اپنی جو پالیسیز ہیں اگر ہے یا جو بھی معاملہ ہے اس کے اوپر ریویو کی ضرورت ہے. پاکستان کے اندر زیرو ٹالرنس ٹیررزم کی طرف ہونا ہوگا. ایک چیز سمپل میں آپ کو یہ ایک آخری بات میں آپ کو کہوں گا, جیسے اس ایگریمنٹ میں کہا گیا ہے ٹریڈ بٹ نوٹ ایڈ نہیں لیں گے, ٹریڈ کریں گے. -18 کے اوپر آپ کی انڈسٹری جا رہی ہے, 2.4% کے اوپر آپ کا گروتھ ریٹ ہے, $14 بلین 3 سالوں میں آپ قرضہ لے کے بیٹھ گئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں جی ہم ایڈ نہیں لیں گے, ٹریڈ کریں گے. کیسے کریں گے؟ کمال بات کر رہے ہیں آپ. یعنی جو ٹھیک ہے ظفر بیگ صاحب آپ بتائیے گا, اپنے پیروں پہ بھی کھڑا ہونا ہے. یہ بھی بڑا ایک اہم فیصلہ ہے جو ہمیں کرنا ہے اور اقدام لینا ہے. پیروں پہ کیسے کھڑے ہوں, کیونکہ جب ہم اندر سے کمزور نہیں ہوں گے تو باہر والا بھی ہمیں کمزور نہیں سمجھے گا. جاوید صاحب آپ مجھے ذرا ٹائم دیں گے تو میں بات کروں گا. آپ نے پچھلی دفعہ بھی مجھے آدھے میں کاٹ کے رکھ دیا. ان لوگوں کو آپ ٹائم دے رہے ہیں, مجھے آپ ٹائم نہیں دے رہے ہیں. ابھی وہ ٹائم آپ کو بھی دیں گے بیگ صاحب. وہ ٹائم کی تو آپ کو پتہ ہے کہ بڑا گفتگو بھی کرنی ہوتی ہے, مختصر کرنی ہوتی ہے, ٹائم کی ذرا قلت ہوتی ہے. جی فرمائیے. میرے دوست نے امریکہ کے ڈرون حملوں کو اس پوائنٹ پہ جسٹیفائی کیا ہے کہ یہاں سے لوگ جا کے وہاں لڑ رہے ہیں پھر واپس آ جاتے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر یہی دلیل ہم اپلائی کریں تو باجوڑ سے 27 لڑکوں کو افغانستان کے دہشت گرد لے کر چلے گئے ہیں. کیا پاکستان کو بھی یہ حق ہے کہ پاکستان کے طیارے جا کر ان پہ بمباری کریں؟ ایک حقانی نیٹ ورک پہ اگر وہ سیخپا ہوئے ہیں کہ یہاں دہشت گرد تیار ہو کر افغانستان میں آ رہے ہیں, تو میں نام کانفرنس میں شرم الشیخ میں نے خود کرزئی کو یہ کہا تھا کہ آپ نے ہندوستان کو 12 قونصلیٹ دے کے کس لیے دیے ہیں, ماں سوائے اس کے کہ وہ بیت اللہ مسعود کو فیڈ کر رہا ہے, دہشت گردوں کو فیڈ کر رہے ہیں, مجھے مروا رہا ہے. تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے لیے افغانستان میں بیٹھ کے دہشت گرد بنا رہے ہیں, کیا ہماری بھی یہ جسٹیفیکیشن ہوگی کہ ہم ان کے خلاف ایکشن لے لیں, یا امریکہ کو یہ کمپیل کریں کہ ان کے خلاف آپریشن کریں؟ کیوں نہیں؟ بات رہی اکنامک سٹیبلٹی کی,
اکنامک اسٹیبلٹی یہاں ہو نہیں سکتی ہے. ہمارا لائف سٹائل جو ہے، ہمارا مالیاتی سسٹم بہت آرٹیفیشل ہے. ہم عیاشیوں میں اتنی ڈوب چکے ہیں کہ ہمارا دم گھٹتا ہے اگر وہ عیاشی تھوڑے ٹائم کے لیے نہ ہو. آپ کو معلوم ہے کہ 1200 بلین کی کرپشن اس ملک میں ہو رہی ہے. جس ملک کا خزانہ نیچے سے کھلتا ہو، آپ مجھے بتائیں اس میں جمع کیا ہوگا؟ اس میں تو جمع ہو ہی نہیں سکتا ہے. آپ چاہے 14 بلین ڈالر لینے، چاہے 1400 بلین ڈالر لینے، پاکستان سٹیبل نہیں ہوگا. کیونکہ پاکستان نے آج تک ایسا کوئی کام نہیں کیا ہے کہ 1400 بلین کی جگہ اس کی ریٹرن 2800 بلین ہو جائے. 1400 بلین از آلویز ڈرین ڈاؤن. یہ ختم ہو گئے ہیں، یہ چلے گئے عیاشیوں میں. اس کا کوئی مقصد نہیں ہے. آپ مجھے ایک ایسا میگا پروجیکٹ بتا دیں جس کی وجہ سے 1400 بلین ڈالر کو یا 14 بلین ڈالر کو آپ جسٹیفائی کر سکتے ہیں. تو ہمارا لائف سٹائل جو ہے، ہماری حکمران سیریس ہی نہیں ہے. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ وہ اس کو ADC نے بتایا کہ بھئی آپ نے جانا نہیں، آپ نے صرف سر سے اشارہ کرنا ہے. If he is so listless, so indifferent, he has such an important occasion, what else can be expected of him, by the way? یہی حال ہماری حکومت کا ہے اور یہی حال ہمارے جو ہے ان لوگوں کا ہے. ٹھیک ہے جی. آپ نے کہا ہے کہ بڑے اہم فیصلے کرنے ہیں اور ہمیں اپنے آپ کو بھی سنوارنا ہے، تبھی معاملات حل ہوں گے. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. اور اس موقع پر بہت بہت شکریہ رضا ہارون صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا گفتگو میں. گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں بریک کے بعد. پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو میں ہمیں جوائن کیا ہے جماعت اسلامی کے رہنما جناب فرید پراچا نے. جیسے کہ ہم نے پہلے عرض کی تھی اور ہم نے اس کو ڈسکس کیا تھا کہ کانفرنس کے اندر مذہبی جماعتیں شامل تھیں، لیکن کانفرنس کا جو اعلامیہ ہے وہ ذرا نرم ہے. اس میں کئی خامیاں بھی سامنے آئی ہیں، جس میں امریکہ کا کھل کر نام بھی نہیں لیا گیا. پراچا صاحب بہت شکریہ. آپ بتائیے کہ آپ کے قائد بھی وہاں پہ تھے، منور حسن صاحب، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہیں نہ کہیں آپ بھی کمپرومائز کا شکار ہوئے؟ نہیں، کوئی نہیں. یعنی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یعنی اس میں جو مجموعی طور پر بات ہے وہ تو بہرحال اس کے مطابق ہے. یعنی یہ کہ قومی سلامتی اور خود مختاری، اس پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، تو وہ تو بہرحال اس میں موجود ہے. لیکن اگر یعنی اسے صرف جماعت اسلامی نے مرتب کرنا ہوتا تو ہم تو اس میں پھر ڈرون حملوں کی بھی بات کرتے، اور ہم یہ سمجھتے کہ جی اس میں گفتگو جو ایک لہجہ ہے، جو الفاظ ہیں، وہ پھر ایسے ہونے چاہیے، چاہے اس کے لیے وہ عام پبلک کے الفاظ نہ بھی استعمال کیے جائیں کہ دندان شکن جواب دیا جائے گا، تب بھی یہ معلوم ہو کہ ہم تیار ہیں. اور ہماری طرف سے پیغام یہ ہے کہ اگر آپ کوئی بھی جارحیت کریں گے تو وہ جارحیت جو ہے وہ پاکستانی قوم میں اس کا سخت ترین جواب جو ہے وہ دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ جی اس میں جو ہوا ہے وہ ایک اجتماعیت کی نشانی ہے اور اس کے نقطۂ نظر. یہ پراچا صاحب ڈرون حملوں کا ذکر نہ ہونا اعلامیے میں، کہ اس کا مطلب امریکہ یہ نہ لے لے کہ راضی ہیں ہم؟ اس میں پارلیمنٹ کی قراردادیں موجود ہیں، اس میں بھی تمام جماعتیں موجود ہیں. اس میں ڈرون حملوں کی مخالفت ہے، ڈرون حملوں کے بندش کی بات ہے، ڈرون حملے کی صورت میں جواب دینے کی بات ہے. اور وہ جماعتیں وہ اس قرارداد سے پیچھے نہیں ہٹی. اصل معاملہ تو اس کے اوپر عمل درآمد کا ہے. تو امریکہ تک تو پیغام یہی جائے گا اور یہی جانا چاہیے، لیکن اصل کام تو عمل درآمد ہے. یعنی یہ کہ اگر قراردادیں جو ہیں وہ ایک واضح طور پر یہ بتا بھی رہی ہوں کہ جی آپ ڈرون حملے جو ہیں وہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر حملہ ہے، تو تب بھی جب تک آپ اسے روکتے نہیں ہیں تو وہ محض ایک ڈیکوریشن پیس ہوں گی، محض الفاظ ہوں گے اور بے روح قسم کے الفاظ ہوں گے. اس لیے اصل چیز کو عمل درآمد ہے اور ہم پورا ایک زور بھی لگا رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس عوامی دباؤ کو بھی پیدا کریں گے. تو ان قراردادوں پر اور مشترکہ اعلامیہ پر حکومت اس طرح ہی عمل کرے، منوان عمل کرے کہ جس طرح. ٹھیک ہے. فواد چودھری صاحب آپ بتائیے اب صورتحال سے نکلا کیسے جائے کہ پاکستان بین الاقوامی دنیا کے اندر ایک باعزت مقام بھی حاصل اس کو رہے اور تعلقات بھی اس کے قائم رہیں، اور ظاہر ہے قومی مفادات پہ سمجھوتا بھی نہ کیا جائے. جاوید صاحب بات یہ ہے کہ اگر آپ سیدھی بات سنیں تو یہ ساری 2 نمبر باتیں ہیں. یہ ابھی جو پراچا صاحب بات کر رہے ہیں، آپ کا نیشنل سٹینس آپ کا کیا ہے؟ اندر بیٹھ کے آپ نے جو ہے وہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ قوم کو
کو बेवकूफ़ बनाया हुआ है। एक पूरे का पूरा टोला है सियासतदानों का जिनके पास कोई विजन नहीं मतलब फ़र्क क्या पड़ता है? अगर डॉलर 91 रुपये पे चला जाता है तो नवाज शरीफ साहब के तो $3 बिलियन के असासे बाहर पड़े हुए हैं, वो तो डॉलर्स में है पैसे, और अमीर हो गए बैठे बैठे। 25% डॉलर जो है अब तक बढ़ चुका है 3 सालों में। तो जो हुक्मरान है हमारे इस वक्त, जो पंजाब में भी और मरकज़ में भी, वो तो 25% अमीर हो गए हैं घर बैठे बैठे। बात यह है कि पाकिस्तान के मसाइल हमारे इंटरनल मसाइल हैं, कोई बैन अल-अक़वामी जो मसला है वो हमारा इस वक्त हायल नहीं है। 35,000 बंदा जो हमारा यहाँ पे शहीद हुआ है, बेटनी साहब बार बार बात कर रहे हैं, बाजोड़ से हमारे बच्चे जो हैं वो अंदर अफगानिस्तान वाले हमारे इलाके से आके ले गए, तो कमजोरी किसकी है? हमारी अपनी कमजोरी है ना। ये हमारे वहां पे बॉर्डर्स का हालात है कि जो आते हैं उठा के बंदे हमारे घर से उठा के ले जाए, और ये हमारी सॉवरेनिटी है। ठीक है। बेग साहब आप फरमाइए, क्योंकि इस सूरत हाल से तो निकलना है। आप हतमी बताइए कि आप क्या तजवीज करते हैं। जी आवाज नहीं जा रही। बेग साहब हतमी तौर पर आप क्या तजवीज करते हैं कि इस सूरत हाल से कैसे निकला जाए? आपको आवाज आ रही है मेरी? जी हाँ, देखें जी, अगर आप वाकई संजीदा होना चाहते हैं, जो अभी तक जो करारदादें या APC कॉन्फ्रेंस में जो बातें हुई हैं, ये असूली तौर पे बिल्कुल सही, लेकिन जब तक आप असूलों को ट्रांसलेट नहीं करेंगे, सिर्फ कागज़ी और किताबी बातें रह जाती हैं। अगर आपने वाकई निकलना है तो सबसे पहले आप इस मुल्क में ऑस्टेरिटी लाएँ। हुकूमत को ऑस्टेरिटी लानी चाहिए। और ठीक है, हम 1 साल 2 साल, जैसे भुट्टो ने कहा था, घास खा के भी एटम बम बनाएंगे, घास भी नहीं खाएंगे इंशाल्लाह। आज तक कोई घास ही खा रही है अभी तक, सिवाय एक लीड के, बाकी सारे घास ही खा रहे हैं। अब इनको कितना घास खिलाना है आपने? खुदा का खौफ करे, बेड़ा गर्क हो गया यहाँ पे। ना, आज तक भूख से कोई नहीं मरा है, और ईटिंग से हमेशा मरते हैं लोग, समझे ना। मैं आपको ये कहता हूँ कि अगर ऑस्टेरिटी हम जरा करें, हुक्मरान ऑस्टेरिटी करे, हुक्मरान अगर थोड़ी सी ऑस्टेरिटी करे, एक स्टैंड हम ईरान की तरह स्ट्रांग ले लें, ठीक। देखिए, अगर ओपन जंग भी हो जाए तो कितने मरेंगे? 35,000 तो हम पहले मरे हैं। 35,000 से क्या मरेंगे? 35,000 लोग तो हम बैठे बिठाए मर गए हैं, और उसकी अभी तक वो ये सिलसिला जारी है। हमें कम से कम और कुछ नहीं करना चाहिए। हम तेल की सप्लाई बंद कर देते हैं, और ठीक है, हम कुछ नहीं करते। कोई पैसिव रेजिस्टेंस तो होना चाहिए। अगर हम कोई एक्टिव के ड्रोन अटैक्स के हवाले से तो ये बात अब रिकॉर्ड पर आ चुकी है कि ये खुफिया मुआहदा परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुआ, और मौजूदा हुकूमत ने उसे जारी रखा हुआ है, लिहाजा वो करारदाद भी इसीलिए उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। मैं ये अर्ज़ करूँगा कि अगर हम चाहते हैं सिचुएशन से निकले, जैसे मैंने कहा था कि दुम जिन लोगों की गैर मुल्की ताकतों के पांव तले आती है और जब तक आती रहेगी वो ठीक फैसले नहीं कर सकते। पहली बात जो इस मुल्क में है वो ये है जी कि आइन और जमहूरियत का तसलसल हो। तमाम सियासी जमातें, तमाम सियासी पार्टियाँ, उनमें इस बात पर इत्तेफाक हो कि यहाँ आइन और जमहूरियत के खिलाफ कोई बात नहीं। फौज जो है, एस्टेब्लिशमेंट कह लें, उनका कोई अपनी हदूद में रहते हुए अगर असर रसूख कहीं इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ती है इदारों को मजबूत करने की, तो वो कर लें, टेक ओवर ना करें। और इदारे बनने चाहिए, जैसे कुछ अदलिया बन गई, कुछ पार्लियामेंट थोड़ी सी बन गई। उसके अलावा मैं ये अर्ज करूंगा कि इकानमी कहते हैं, ठीक, इकानमी ठीक हो सकती है। हम खसारे के बजट से निजात लें, गैर मुल्की इमदाद से, बड़ा सामने है। करप्शन हम कम करें और टैक्स चोरी को रोकें, और ये जितने मसाइल इन्वेस्टमेंट के रास्ते में हायल हैं, ठीक है, इन मसाइल को हम हल कर लें ताकि इन्वेस्टमेंट हो, रोजगार मिले, प्रोडक्शन बढ़े। और एक बात ये कि वो लोग जिनके गैर मुल्की असासे मौजूद हैं, ठीक है, और उन्हीं की वजह से वो फैसले ठीक नहीं कर सकते, वो गैर मुल्की असासे यहाँ लाए और दोहरी शहरियतें जो हैं, यानी पाकिस्तान में आके सियासत करते हैं, ठीक है, बड़े बड़े मकामात पर वजीर आजम बन के आ जाते हैं, और एक शहरियत अमेरिका की है, दूसरी पाकिस्तान, ये दोहरी शहरियतें खत्म हो। ठीक है मसूद साहब, कौमी सलामती के हवाले से कुछ हमने डिफाइन किया है? इस कौमी सलामती को करना क्या है? हमने बिल्कुल डिफाइन नहीं किया। मैं सिविल सोसाइटी को इन वेरी मैनी वेज रिप्रेजेंट करता हूँ। पाकिस्तान एक्स सर्विसमैन एसोसिएशन ने कुछ रिकमेंडेशंस बनाई हैं। मुश्तरका जो आवाज़ इस फोरम से आज आई है कि हमारी अंदरूनी हाकमियत, इंटरनल सॉवरेंटी खोई जा चुकी है, और इसी वजह से एक्सटर्नल सॉवरेंटी भी चली गई। अगर टेररिज्म होगा तो यहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। हमारी जो रिकमेंडेशन है नंबर 1 कि हमें अमेरिका से स्ट्रेटेजिक लेवल पर डी लिंक करना चाहिए, यानी कि अवाम को बताना चाहिए कि अमेरिका के जो तरजीहात हैं भारत पर, चीन पर,
न्यूक्लियर के ऊपर अफगानिस्तान पे हमसे सरासर यकसर मुख्तलिफ हैं। टैक्टिकल ऑपरेशन लेवल पे हमें उनके साथ कोऑपरेट करना चाहिए। नंबर 2, मैं फवाद चौधरी साहब से एग्री करता हूं कि कौमी सलामती काउंसिल होनी चाहिए। उसका नेमल बदल ना डीसीसी है और ना ही अवाम, जो पार्लियामेंट एक बहुत बड़ा इदारा है, मगर वो तरजीहात मुकर्रर करके डिबेट करे। अगर रजा रबानी कमेटी कर लेती तो 100 बिस्मिल्लाह। तरजीहात क्या होनी चाहिए जो हमने रिकमेंड की हैं? जब तक हमारी एक कौमी शनाख्त नहीं होगी पाकिस्तानी पाकिस्तान, तो आईजी सिंध जो पुलिस के हैं वो बार बार कहेंगे जी मेरा कंट्रोल नहीं है, और फिर गुड गवर्नेंस से दूर की चीज गवर्नेंस भी नहीं हो सकेगी। नंबर 2, एक कौमी मकसद होना चाहिए जो कि हमारे आर्टिकल 4 करारदाद मकासद में लिखा हुआ है। अनफॉर्चुनेटली हम में से किसी को नहीं याद भी नहीं है। नंबर 3, हमारे कौमी मफादात अहम तरीन डिफाइन होने चाहिए, जो ना मुशर्रफ साहब ने किए, ना PMLN ने किए, ना पीपल्स पार्टी ने किए, किसी फौजी हुकूमत ने भी नहीं किए। क्या होने 6 में क्विकली बता देता हूं। नंबर 1, कौमी रब्त और हम आहंगी। नंबर 2, डिफेंस एंड सिक्योरिटी। नंबर 3, मुआशी खुशहाली। नंबर 4, फेवरेबल रीजनल एंड ग्लोबल एनवायरनमेंट। ये अहम तरीन कौमी मफाद होना चाहिए। नंबर 5, अवाम की सलामती बनिस्बत रियासत की सलामती। और नंबर 6, हमारी अक़दार जो कि आर्टिकल 4 करारदाद मकासद में दी गई हैं उनकी तरवीज। अगर मसलन हम ये पता हमें और फोकस और बिलीफ हो जाता है हमारा, तो अगर हमें मजबूर किया जाता था कि शुमाली वज़ीरिस्तान में जाओ, तो हम कम अज कम कह सकते हैं कि अल्लाह के बंदे, हमारी नंबर 1 तरजीह या कौमी मफाद वो कौमी रब्त और हम आएंगी, और अगर हम जाएंगे तो विल बी टोर्न अपार्ट। कम से कम लॉजिक तो कोई दें। आज हमारे पास लॉजिक भी नहीं है। बस ठीक है, टाइम खत्म हो गया। एक बात करें, एक बात मैं करूंगा जी कि हमें दुरुस्त सियासी फैसले करने होंगे। अगर फैसले सियासी दुरुस्त ना हुए, कौम बर्बाद हो जाती है, मुल्क टूट जाते हैं, सब कुछ खत्म हो जाता है। और दुरुस्त सियासी फैसले करने के लिए लीडरशिप है उसको ठीक सोचना होगा। आइन और जमहूरियत और सारे मफादात सामने रख के सबको एतमाद में लेके फैसले करना। बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया मसूद अख्तर साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब आपने हमें ज्वाइन किया लाहौर से, जफर बेग बिठनी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया पेशावर से, और फरीद पराचा साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जो शुरका की गुफ्तगू से जो बात निकली है वो ये है कि कौमी मफादात का तयन होना चाहिए, दुरुस्त सियासी फैसले होने चाहिए मुल्क के मुस्तकबिल के लिए, और अमेरिका अगर वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की बात करता है तो अमेरिका को चाहिए कि वो पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक सतह पर ही रहते हुए बात करे। प्रोग्राम न्यूज वॉच से जावेद इकबाल को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।